السلام علیکم گائز، آج ہم 10th اسٹینڈرڈ یعنی 10ویں جماعت کے چیپٹر نمبر 5 میر تقی میر کی غزل ہستی اپنی حباب کی سی ہے کا مطالعہ کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم شاعر کے متعلق مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ میر تقی میر کی پیدائش 1722 عیسوی کی ہے اور 1810 عیسوی میں ان کا انتقال ہوا۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ میر تقی میر آگرہ میں پیدا ہوئے، ابھی بچے ہی تھے کہ والد کا انتقال ہو گیا۔ انتقال مطلب موت ہو گئی۔ کچھ دن بعد وہ دلی میں آ بسے۔ دلی کی زندگی میں جب انتشار پیدا ہونے لگا، انتشار مطلب پریشانیاں یا بکھراؤ یا است ویستتا آنے لگی، تو میر تلاش معاش مطلب روزگار کی تلاش میں لکھنؤ چلے گئے۔ باقی زندگی لکھنؤ ہی میں گزاری اور وہیں ان کا انتقال ہوا۔ میر کلاسیکی اردو غزل کے ایک بڑے شاعر ہیں۔ وہ اردو غزل کے امام سمجھے جاتے ہیں۔ سادہ اور عام فہم الفاظ میں سوز و گداج کی کیفیات پیدا کرنے کا میر کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ سادہ اور عام فہم سے مطلب ہے عام لوگوں کے فہم میں آنے والی یعنی سمجھ میں آنے والی الفاظ میں سوز و گداج کا مطلب ہے دکھ تکلیف کی، کیفیات کا مطلب حالت، کیفیت کی جمع ہے کیفیت یعنی حالت پیدا کرنے میں میر کا کوئی ثانی نہیں۔ ثانی مطلب کوئی برابری کرنے والا نہیں تھا۔ غزلوں کے علاوہ شاعری کی دوسری اصناف میں بھی انہوں نے خوب جوہر دکھائے ہیں۔ یہاں اصناف جو آیا ہے وہ صنف کی جمع ہے، اور صنف مطلب رچنا یا کمپوزیشن، اور جوہر دکھانا مطلب کمال دکھانا۔ ان کی مثنویوں بہار عشق، شعلہ عشق اور دریائے عشق کو بھی بہت شہرت ملی۔ شہرت ملنا مطلب پاپولیرٹی یا مطلب فیمس ہونا، پرسدھ ہونا۔ فارسی میں اردو شعراء کا ایک تذکرہ، شعراء مطلب شاعر کی جمع ہے، شعراء کا ایک تذکرہ نکات الشعراء اور ذکر میر کے عنوان سے اپنی سوانح حیات بھی لکھی ہیں۔ عنوان مطلب ٹاپک یا موضوع سے اپنی سوانح حیات کہتے ہیں جیونی بھی انہوں نے لکھی ہے۔ انہیں خدائے سخن کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ لقب مطلب خطاب سے یاد کیا جاتا ہے۔ ہستی اپنی حباب کی سی ہے، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے، ہستی اپنی حباب کی سی ہے۔ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، ہستی
अभी आपने मीर तकी मीर की गज़ल हस्ती अपनी हुबाब की सी है को तरन्नुम के साथ सुना है और आपको अच्छा लगा होगा। और अब हम इसे बामायनी तशरीह के साथ समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ मीर तकी मीर ने अपने पहले शेर, किसी भी गज़ल के पहले शेर को हम मतला कहते हैं। इस मतला में मीर तकी मीर ने बताया है कि हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। यहाँ जो शराब आया है वो गज़ल के आखिरी शेर में जो शराब लिखा हुआ है उससे मुख्तलिफ है, यानी उससे बिल्कुल अलग है। इसका मायनी धोखे से है, जबकि इसका मायनी शराब का मायनी नशे वाली चीज़ से है। तो ये जो शराब है ये उस धोखे के लिए आया है, जैसा कि हम रेगिस्तान में जब अपनी निगाह दौड़ाते हैं तो हमें दूर पानी नज़र आता है, लेकिन जब हम करीब जाकर देखते हैं तो वो पानी नहीं होकर रेत ही होती है। वो एक तरह से धोखा सा लगता है। तो उसी धोखे की यहाँ बात हुई है कि हमारी जो हस्ती है, यानी हमारा जो वजूद है, वो बिल्कुल हुबाब की तरह है। हुबाब मतलब पानी के बुलबुले की तरह हैं। तो यानी यहाँ मीर तकी मीर ने हमारी ज़िंदगी की बेसबाती का नक्शा खींचा है कि हमारी ज़िंदगी हमेशा रहने वाली नहीं है, ये एक बुलबुले की मानिंद है, बुलबुले की तरह हैं। और आगे फरमाते कि ये नुमाइश शराब की सी है, यानी ये नुमाइश मतलब होता है दिखना, दिखावा। यानी ये जो दिखावा है ये शराब का सा है, मतलब एक धोखे की तरह दिखना है, यानी इसका दिखना बिल्कुल धोखे की तरह है। ऐसा धोखा जो दूर से हमें कुछ और नज़र आता है लेकिन करीब जाने पे कुछ और ही मालूम होता है। तो इस तरीके से ये ज़िंदगी हमारी एक तरह से धोखा है और हमेशा रहने वाली नहीं है, एक बुलबुले की मानिंद है। आगे वो फरमाते हैं कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। तो यहाँ अगले शेर में शायर ने अपना मौजू बदल लिया है और शायर यहाँ आशिक की शक्ल में अपने माशूक के लबों की तारीफ कर रहा है। तो यहाँ शायर ये कहता है कि मेरा जो माशूक है या मेरी जो माशूका है, असल में शायर यहाँ इश्क में डूबकर अपने माशूक के हुस्न की तारीफ कर रहा है। यहाँ माशूक के हुस्न में उसके लबों की तारीफ की गई है और कहा गया है कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए। लब यानी होता है होठ, नाजुकी मतलब नज़ाकत, यानी मेरे महबूब की नज़ाकत, लबों की नज़ाकत क्या कहिए, यानी वो इतनी अलग है, इतनी हटके है कि उसकी जितनी तारीफ़ करें कम है। फिर आगे मिसाल के ज़रिए वो फरमाते हैं कि पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, यानी मेरे महबूब के लबों की नज़ाकत ऐसी है जैसे किसी गुलाब की पंखुड़ी हो। यहाँ जो लब हैं उन्हें गुलाब की पंखुड़ी से मुशाबा किया गया है, यानी उससे कंपेयर किया गया है, उसकी तशबीह दी गई है, यानी उसकी उपमा दी गई है। नेक्स्ट देखते हैं, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इज़्तिराब की सी है। आगे शायर फरमाता है कि बार बार उसके दर पे जाता हूँ, यानी वो अपने इश्क में इस तरह गर्क है और इस तरह से बेकरार है अपने महबूब से मिलने के लिए कि बार बार उसके दर पे जाता हूँ, यानी वो बार बार अपने महबूब के दर पे जाता है और वो बताता है कि मेरी जो हालत है वो इज़्तिराब की सी है, यानी एक बेकरार आशिक की तरह है जिसे कभी करार नहीं मिलता। बार बार महबूब के दर पे जाता है, फिर आता है, फिर जाता है, फिर आता है, यानी उसके दिल को करार बिल्कुल भी नहीं मिलता। उसकी हालत इज़्तिराब की सी है, यानी बेकरार जैसी है। मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़
اسی خانہ خراب کی سی ہے. یعنی آگے میر تقی میر ایک عاشق کی شکل میں فرماتے ہیں کہ جب میں عاشق اپنے معشوق کے در پہ جاتا ہے تو وہاں جب وہ جا کر آواز لگاتا ہے تو معشوق کے اندر سے آواز یہ آتی ہے کہ یہ آواز اسی خانہ خراب کی ہے. خانہ خراب، خانہ سے مطلب ہے گھر، خراب مطلب برباد ہو چکا، یعنی جس کا گھر برباد ہو چکا. یہاں میر اپنی بدقسمتی پر رونا روتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں اتنا بڑا بد نصیب ہوں کہ جس کے لیے میں نے سب کچھ برباد کر دیا، آج وہی میری آواز سن کر کہتا ہے کہ یہ تو اسی خانہ خراب، یعنی خانہ خراب جس کا گھر بار بگڑ چکا ہو، جو برباد ہو چکا ہو، یا جو ناکام عاشق ہو، اس کی آواز ہے جو اپنی محبت کو حاصل نہ کر سکا، لیکن پھر بھی شاعر اس لیے خوش ہے کہ محبوب نے اسے آواز ہی سے کم پہچان تو لیا. اگلا جو شعر ہے وہ غزل کا مقطع ہے. مقطع غزل کا آخری شعر ہوتا ہے جس میں شاعر اپنے تخلص کا استعمال کرتا ہے. یہاں میر جو ہے وہ میر تقی میر کا تخلص ہے. تو اپنے مقطع والے شعر میں میر فرماتے ہیں کہ میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. میر فرماتے ہیں کہ ان یعنی اپنے محبوب کی نیم باز آنکھوں میں، نیم باز آنکھیں مطلب ادھ کھلی آنکھوں میں. ادھ کھلی آنکھیں کب ہوتی ہیں انسان کی؟ جب وہ کسی نشے کی حالت میں ہوں. تو لیکن اس کا محبوب ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کہ وہ نشے کی حالت میں ہوں، حالانکہ اس نے نشہ نہیں کیا ہوا ہے، لیکن پھر بھی اس کو شاید اپنے حسن کا نشہ ہے، اسی لیے وہ اپنی آنکھوں کو چڑھا کر رکھتا ہے جیسے نشے میں مخمور ہو، جیسے نشے کا خمار اس کو چڑھا ہوا ہو، جیسے شراب کا خمار اس کو چڑھا ہوا ہو. اور ایسا لگتا ہے کہ ساری مستی، اس کی جو ساری مستی ہے وہ شراب کی طرح ہوں، یعنی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس نے شراب کا نشہ کیا ہوا ہو. اس طرح سے اس کی ادھ کھلی آنکھوں میں شراب کی مستی نظر آتی ہیں. For online study of Urdu language, please subscribe the YouTube channel Razaki Mustafa channel.